अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज हम जिक्र करेंगे बाबुल में नाजिल होने वाले उन दो फरिश्तों का जिनका नाम हारूत और मारूत है, जिनके बारे में ये मशहूर है कि वो आज भी बाबुल के खंडरात के एक कुएं में उल्टे लटके हुए हैं और आज भी वो लोगों को जादू सिखाते हैं। कई किस्से, कई कहानियाँ और अफसाने इनके बारे में तराशे और खुदा के इन दो बुजुर्ग फरिश्तों के सर थोप दिए गए, हत्ता कि इन्हें खराफात और इंसानों का उन्वान बना दिया गया। और मामला यहाँ तक पहुँच चुका है कि कोई भी दानिशमंद के लिए इस तारीख़ी वाक़े की तहकीक और मुताला बहुत मुश्किल हो गया है। लेकिन जो कुछ ज़्यादा सही नज़र आता है, आज हम आपके साथ उसी को शेयर करने जा रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि आज का वाक़या आप लोगों को बहुत दिलचस्प लगेगा और हैरत में डाल देगा कि ऐसा भी हुआ था। वाक़या शुरू करने से पहले मेरे प्यारे वो दोस्त जो मेरा चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। चलते हैं वाक़ये की जानिब। हारूत और मारूत के बारे में पहले कुछ थोड़ा सा बता देते हैं। हारूत मारूत दोनों अल्लाह के फरिश्ते थे। जब अल्लाह ताला ने दीन को फैलाने के लिए इनको दुनिया में भेजा तो ये एक औरत के हुस्न में मुब्तला हो गए और इस औरत से शादी करने के लिए तैयार हो गए। इस औरत ने शादी करने के लिए 3 शर्तें रखी। पहली शर्त तो ये थी कि तुम मुझे इसमें आज़म सिखा दो, तो फरिश्तों ने इनकार कर दिया। फिर दूसरी शर्त ये रखी कि चलो अच्छा मेरे शौहर को कत्ल कर दो। दोनों फरिश्तों ने इससे भी इनकार कर दिया। फिर इसने तीसरी और आखिरी शर्त बताई कि तुम ये शराब पी लो, फिर मैं तुमसे शादी कर लूँगी। उन्होंने आपस में मशवरा किया, यानी कि हारूत और मारूत ने दोनों ने आपस में मशवरा किया कि कत्ल करना और इसमें आज़म बताने के लिए अल्लाह ने मना किया है, लेकिन ये शराब पीना तो एक छोटी सी बात है, पी लेते हैं। उन्होंने आपस में मशवरा किया। वो दोनों काम बहुत बुरे हैं और बहुत बड़े भी हैं। ये काम छोटा सा है, ये कर लेते हैं। तो उन्होंने शराब पी ली, यानी उन दोनों फरिश्तों ने शराब पी ली। जब उन दोनों फरिश्तों ने, हारूत और मारूत ने शराब पी तो उन पर नशा गालिब हुआ, तो उन्होंने इसके नशे में वो दोनों काम भी कर डाले जो अल्लाह ने इन्हें मना किए थे, यानी कि कत्ल भी कर दिया और इसमें आज़म भी उस औरत को बता दिया। वो औरत इसमें आज़म पढ़कर आसमान पर चली गई और शौहर को भी कत्ल कर दिया। मतलब सिर्फ ये कि शराब पीने से कितने गुनाह सरजद हो गए। इसलिए तो हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिसका मफ़हूम है कि शराब तमाम बीमारियों की जड़ है। इसके बाद इनको सज़ा के तौर पर अल्लाह ताला ने बाबुल के कुएं में उल्टा लटका दिया, जो आज तक उल्टे लटके हुए हैं। वो औरत कौन थी और उसका नाम क्या था? ज़मीन पर क़याम के दौरान हारूत और मारूत की निगाह एक खूबसूरत ज़ोहरा नामी औरत पर पड़ी और वो इसकी कुर्बत के तलबगार हुए। ज़ोहरा के कहने पर उन्होंने शराबखोरी, बुत परस्ती और कत्ल गारत तक से गुरेज नहीं किया, यहाँ तक कि ज़ोहरा को इसमें आज़म भी सिखा दिया। ज़ोहरा इसमें आज़म की बरकत से आसमान पर चली गई और हारूत और मारूत के गज़ब में मुब्तला होकर चाह बाबुल में कैद हुए। यहूदियों का ये अकीदा भी था, बल्कि इनका ये भी मानना था कि जादू का इल्म अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल करदा है, जो कि 2 फरिश्ते लोगों को सिखाने पर मामूर हैं, जो बाबुल नामी एक शहर के एक कुएं में उल्टे लटके हुए हैं और तब तक नहीं इल्म देते वो जब तक कि वो बता ना दें कि हम तो आजमाइश में मुब्तला हैं। और ये जादू करना कुफर का काम है, क्योंकि यहूदी भी जादू को कुफर तस्लीम करते थे। और ये तमाम इबारात और अफसाने हमें बआसानी इनकी मनगढ़ंत किताबों में मिल जाएंगी और अल्लाह ताला ने इनके इस बातिल अकीदे की नफ़ी की। अल्लाह ताला ने इनकी नफ़ी की। इनका कहना था ये लोग हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर बोहतान लगाते थे। कहते थे कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जादू के ज़ोर पर ही जो है ये हुकूमत करते हैं और इन चीज़ों की पैरवी करने जो शयातीन सुलेमान की सल्तनत का नाम लेकर पेश किया करते थे। हालांकि सुलेमान ने कभी कुफर नहीं किया। कुफर के मुर्तकिब तो वो शयातीन थे जो लोगों को जादूगरी की तालीम देते थे।
وہ پیچھے پڑے اس چیز کے جو بابل میں دو فرشتوں ہاروت اور ماروت پر نازل کی گئی تھی۔ حالانکہ وہ فرشتے جب بھی کسی کو اس کی تعلیم دیتے تھے تو پہلے صاف طور پر متنبہ کر دیا کرتے تھے کہ دیکھ، ہم محض ایک آزمائش ہیں تو کفر میں مبتلا نہ ہوں۔ پھر بھی یہ لوگ ان سے وہ چیز سیکھتے تھے جس سے شوہر اور بیوی میں جدائی ڈال دیں۔ ظاہر تھا کہ اذن الہی کے بغیر وہ اس ذریعے سے کسی کو بھی ضرور نہ پہنچا سکتے تھے، مگر اس کے باوجود وہ ایسی چیز سیکھتے تھے جو خود ان کے لیے نفع بخش نہیں بلکہ نقصان دہ تھی، اور انہیں خوب معلوم تھا کہ جو اس چیز کا خریدار بنا اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ کتنی بری متاع تھی جس کے بدلے انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ ڈالا، کاش انہیں معلوم ہوتا۔ ہاروت اور ماروت کا قصہ بنانے والوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ فرشتے اوندھے منہ بابل کے کنویں میں لٹکے ہوئے تھے اور لوگوں کو جادو سکھاتے تھے، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے جاتے تھے کہ ہم تو ایک آزمائش ہیں، اس لیے ہم سے جادو سیکھ کر کافر نہ بن جاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے اس بے سروپا قصے کی نفی کی ہے اور یہی کہا ہے کہ جب وہ کچھ سکھاتے ہی نہیں تھے تو پھر ان سے ایسی باتیں منسوب کیسے کی جا سکتی ہیں۔ اللہ نے خود جادو سیکھنے سکھانے کو شیاطین کا عمل قرار دیا ہے۔ پھر غور طلب بات یہ ہے کہ فرشتے اللہ کے حکم کے بغیر کوئی کام نہیں کر سکتے۔ ان کو جو حکم ملتا ہے وہ اس حکم کو بجا لاتے ہیں۔ اس کو اللہ اپنے کلام میں بیان کرتا ہے اس طرح سے کہ زمین اور آسمان میں جس قدر جاندار مخلوقات ہیں اور جتنے ملائکہ ہیں سب اللہ کے آگے سر بسجود ہیں۔ وہ ہرگز سرکشی نہیں کرتے، اپنے رب سے جو ان کے اوپر ہے ڈرتے ہیں اور جو کچھ حکم دیا جاتا ہے اس کے متعلق کام کرتے ہیں۔ یہ تمام باتیں لوگوں کا اعتقاد اللہ سے ہٹا کر ان تعویذ، اسم اعظم، نقش سلیمانی وغیرہ کی طرف پھیرنا ہے تاکہ لوگوں کو دین سے دور کیا جا سکے، کیونکہ شیطان نے اللہ سے فرمایا تھا کہ میں انہیں بہکاؤں گا، میں انہیں آرزوؤں میں الجھاؤں گا، جبکہ یہ بات بالکل واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی فرشتے کو زمین پر رسول بنا کر نہیں بھیجا جو لوگوں میں گھل مل کر ان کو ہدایت دیں یا ان کو جادو سکھائیں، جبکہ اللہ یہ بات بیان کر چکا ہے کہ جادو دھوکہ ہے، اور اللہ سے ایسی بات کو منسوب کرنا کہ وہ لوگوں کو ناحق سکھائے، دھوکے کی باتیں بتائیں۔ اللہ ناحق کا حکم نہیں دیتا بلکہ وہ تو حق بیان کرتا ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ کفار پر تو اس بات کا الزام لگائے کہ وہ لوگوں کو باطل کے دھوکے کی تعلیم دیتے ہیں اور خود اپنے فرشتوں کے ذریعے سے اس کی تعلیم دے؟ دیکھیں اللہ کیسے ان کفار کو جواب دیتا ہے جب وہ اللہ کے رسولوں سے یہ سوال کرتے تھے کہ اللہ نے اپنے پیغام کو پہنچانے کے لیے کسی فرشتے کو کیوں نہیں چنا اور انہی جیسا ایک انسان چن لیا۔ اللہ فرماتا ہے ان سے کہو اگر زمین میں فرشتے اطمینان سے چل پھر رہے ہوتے تو ہم ضرور آسمان سے کسی فرشتے ہی کو ان کے لیے پیغمبر بنا کر بھیجتے۔ اس لیے یہ کہنا کہ فرشتے زمین پر لوگوں کو السحر کی تعلیم دیتے رہے بلکہ غیر قرآنی عقیدہ ہے۔ اس کی وجہ سے اس آیت میں ماں کو اس میں موصول لینے سے یہ غلطی ہوئی۔ اگر اس کو حرف نفی کے معنوں میں لیں تو بالکل بات واضح اور صاف ہو جاتی ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ ان شیاطین کی ان تمام باتوں کی نفی کر رہا ہے جو وہ اللہ اور اس کے فرشتوں سے منسوب کر کے پیش کیا کرتے تھے۔ آپ جن میاں بیوی کا اعتقاد کمزور ہو ان میں جدائی کا سبب ہی یہ بنتا ہے کہ جب کسی کو یہ معلوم ہو جائے کہ ان میں سے کسی نے دوسرے پر تعویذ کروایا ہوا ہے، جب اللہ نے آگے اپنے کلام میں یہ بات بیان کی ہے کہ کوئی مصیبت، کوئی آزمائش اس کے اذن کے بغیر نہیں آ سکتی۔ ظاہر تھا کہ اذن الہی کے بغیر وہ اس ذریعے سے کسی کو بھی ضرر نہ پہنچا سکتے تھے، مگر اس کے باوجود وہ ایسی چیز سیکھتے تھے جو خود ان کے لیے نفع بخش نہیں بلکہ نقصان دہ تھی، اور انہیں خوب معلوم تھا کہ جو اس چیز کا خریدار بنا اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ کتنی بری متاع تھی جس کے بدلے انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ ڈالا، کاش انہیں معلوم ہوتا کہ یہ غلط کر رہے ہیں۔ اگر وہ ایمان اور تقوی اختیار کرتے تو اللہ کے ہاں اس کا جو بدلہ ملتا وہ ان کے لیے زیادہ بہتر تھا، کاش انہیں خبر ہوتی۔
اللہ مسلمانوں کو ان تعویذ گنڈوں جادو سیکھنے سکھانے جیسے عمل سے دور رکھے اور ہم سب کا بھروسہ اور اعتقاد اللہ کی ذات پر مضبوط کرے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی اصلاح فرمائے اور ہمیں ہدایت اور ایمان پر موت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔